अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं अमेरिका से बात कर रही हूँ। फरमाइए शेख उज़ैफ़, आपकी बात सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी हज़रत साहब, मुझे अपने बेटे के बारे में बात करनी थी। तो आज से 3 साल पहले उसकी ऑनलाइन ही किसी लड़की से बातचीत हुई, तो हमने शादी तय कर दी। वो फ्रॉड ही था। वो फिर 15-20 दिन बाद शादी के वो जेवर वेवर लेकर सब भाग गए। तो अब ये है कि अब जहाँ भी हम रिश्ता करना चाहते हैं कुछ ना कुछ गड़बड़ी रहती है, वो हो नहीं पाता रिश्ता जी। तो मुझे मालूम करना था कि क्या कोई मसला है उसके साथ या क्या है। इसके अलावा और कुछ कहना चाहेंगे? जी, और मुझे अपनी भांजी के बारे में भी बात करनी है जी। उसकी भी डिवोर्स हुई है और वो जो है अब उसके 3 बच्चे हैं और अब कोई आदमी उसके पीछे लग गया जो कि सिर्फ डॉक्टर है वो यहाँ पर, और वो सिर्फ पैसे खाई जा रहा है और बहुत ज्यादा तंग करता है मेरी बहन को, उनकी पूरी फैमिली को। अच्छा, इंशाअल्लाह करम होगा। ऐसा करें, आप सब घर वाले अल्लाहुम्मा बिस्मिक का कहफ इतमीर इसको बहुत खुला पढ़ें, बहुत खुला पढ़ें, और हर नमाज के बाद एक तस्बीह अल्लाहुम्मा काफ हा या आइन सात अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ बहुत गिड़गिड़ा के पढ़ें। ये 2 अमल अपनी ज़िंदगी में शामिल करें, और इससे पहले जितने अमल आप कर रहे हैं उनकी भी आपको इजाज़त है, उससे भी आपने नफ़ा और खैर पाई है, तो इंशाअल्लाह इसमें भी आपको खैर और नफ़ा मिलेगा इंशाअल्लाह। हज़रत साहब, क्या कोई मसला है क्या? मतलब क्यों नहीं रिश्ता हो पा रहा? आपकी शादी में क्यों रुकावट है इस तरह? रुकावटें तो ख़त्म हो रही हैं, जो आपने वजीफ़े किए हैं, तस्बीहां की हैं, उससे तो मुझे 100% मेरे इस्तिखारे में आ रहा है कि रुकावटें ख़त्म हो रही हैं। क्योंकि मैं आपका वो ला लाबा वाला भी पढ़ रही हूँ मैं उस पर, क्योंकि आप अकेली पढ़ रही हैं, आपका साथ कोई नहीं दे रहा, आप हिम्मत वाली हैं, आप कर रही हैं। हज़रत साहब, मैं आपको बताऊं, मेरा ये बेटा 5 टाइम की नमाज पढ़ता था, रोजा कभी नहीं छोड़ता था, मगर ये जब से शादी हुई है उसने नमाज से बिल्कुल दूर और ये रोजा वगैरह से दूर हो गया। पता नहीं, मेरी कुछ समझ नहीं आता कि मसला क्या है। रहमत होगी, आपको जो कुछ दिया है आप उस पर तवज्जो करें। इंशाअल्लाह पहले भी आप कामयाब हुए हैं रूहानी दुनिया में, अब भी आप कामयाब हैं। मैं बहुत फायदा उठाया आपके सारे वजीफे से। और मेरी बेटी है, उसका भी है कि एक बेटा है माशाल्लाह, अब मजीद वो चाह रहे हैं, तो उनके लिए भी कुछ बता दे पढ़ने के लिए। यही वजीफा, यही तस्बीह अमल आप भी तवज्जो से, आपका सारा घर तवज्जो से करें, इसी को तवज्जो यकीन से करेंगे इंशाअल्लाह। दुआएं अच्छा। सलाम। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं बोट्सवाना से आमना बात कर रही हूँ। फरमाइए, आपकी शेख उज़ैफ़ आवाज़ सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी मैं वालेकुम अस्सलाम। मैं अपना हकीम साहब, मुझे ना अपना इस्तिहारा करवाना है। मेरा नाम आमना शहजादी है, मेरी अम्मी का नाम सुरैया बेगम है। मेरा मसला ये है कि मुझे ना सोते वक्त कुछ चीजें तंग करती हैं जी, जो कि मेरी टांगों की तरफ से, पैरों की तरफ से ना जिस तरह मुझे ना टच करती हैं, छेड़ती हैं। तो मुझे आपसे ये पूछना है कि ये मेरा जो ना वहम है या मेरे ऊपर किसी ने जादू करवाया हुआ है या मेरे ऊपर हवाई चीजें हैं। और एक दफा इन रोजों में मुझे दिन में भी तंग किया है, नहीं तो मुझे ऑन ऑफ रात में ही तंग करती हैं। और मुझे फील होता है जैसे मेरे पैरों को कोई छेड़ रहा है। तो पहले मैं डरती नहीं थी, अब मैं 2 दफा डरी हूँ। ये बताएं, 1 दफा रात में डरी हूँ, 1 दफा मैं दिन में डरी हूँ। कभी आप नापाक तो नहीं हो गई? नहीं। ठीक। सूरत तारिक की आयत है, इन्नहुम यकीदून कैदम व अकीदु कैदा से आखिर तक हर नमाज के बाद 25 बार पढ़ें। और शहद ले लें, शहद, और शहद के ऊपर 11 बार सूरत रहमान और 11 बार सूरत तगाबन पढ़ें, और उसके 2 चम्मच सुबह शाम पिएं। और रात सोते हुए कोई नमकीन चीज़, कोई मसालादार चीज़ आप इस्तेमाल न करें। अगर करें भी सी तो 3 घंटे पहले, और साथ सोते हुए शाम को वो शहद आप पानी में घोल के आपकी हाँ मेरे ख्याल में अब सर्दी बढ़ रही होगी जी। हमारे यहाँ गर्मी, आपके यहाँ सर्दी आ रही होगी बोट्सवाना में। तो आप अगर मौसम ठंडा हो तो नीम गर्म पानी में कर लें, सादा ताज़ा हो तो ताज़ा पानी में कर लें। ठीक, इंशाल्लाह। जी ठीक हो गया। हकीम साहब, ये मैं पूछना चाहती थी, ये जादू टूना है या हवाई चीजें हैं या मेरी गलत फहमी है? नहीं, कोई या किसी ने कुछ किया हुआ है? नहीं, कुछ नहीं किया, कोई जिन्नाती चीजें हैं। अच्छा ठीक है हकीम साहब, इंशाल्लाह करम हो जाएगा। जी हकीम साहब, दुआओं में याद रखिएगा, और मुझे वज़ाइफ की इजाजत भी मैं चाहती हूँ आपसे। जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह, रहमत है। आपने क्या पाया आप करी से? हकीम साहब, मेरी दोस्तें हैं जो बोट्सवाना की ही हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, उन्होंने बहुत फैज़ पाया। तो उन्होंने ही मुझे जो है ना आपके साथ रजू करने के लिए बोला कि मैं हकीम साहब से बात करूं। माशाल्लाह मेरी दोस्तों ने बहुत फैज़ पाया, बहुत ज्यादा। मेरी दोस्त एक आसमा साथ ही बैठी है जो अक्सर आपको अपने मसाइल के लिए कॉल करती है, और अल्लाह की रहमत से आप वसीला बने और उसने बहुत कुछ पाया।
میں اسی کے کہنے پہ آپ کو آج جو ہے نا پہلی دفعہ کال کی. دعائیں آپ کے لیے، سب کے لیے، اور تمام وظائف کی اجازت ہے جزاک آپ اللہ کو. خیر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے میں کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ صاحب سے بات کرنا. میں بارسلونا اسپین سے بات کر رہی ہوں. جی شکل وظائف آپ کی بات سن رہے ہیں. السلام علیکم. ماشاء اللہ میں اتنے ساتھ. وعلیکم السلام حضرت صاحب. میں نے بہت عرصے کے بعد ہاں بہت عرصے کے 8-9 بعد، سال سے کوشش کر رہی ہوں. 8-9 سال سے. میرا نام والدہ پروین ہے. میری والدہ کا نام شفیہ بیگم ہے. جب کوئی کہتا ہے نا میں سالہ سال سے بات کی کوشش کر رہا ہوں تو مجھے گھبراہٹ اور تکلیف ہوتی ہے کہ اللہ میرے وقت میں اتنی برکت دے میں سب سے بات کر لوں. مجھے خوشی نہیں ہوتی، دکھ ہوتا ہے. بات نہیں ہو رہی. مجھے بات نہیں ہو رہی. کریم کرم فرمائے، کریم کرم فرمائے. دشمنوں نے اتنا گھیرا ہوا ہے، جادو ٹونا ہمارے میدے اور دماغ اثر کیا ہے. ایک بیٹے کی ڈیورس ہو گیا، دوسرا بیٹا وہ اس کی بیوی بھی طلاق مانگ رہی ہے، بیٹی کا رشتہ ٹوٹ گیا. بہت حالات خراب ہیں. اپنے دشمن ہیں. خدا کے واسطے مجھے کوئی چھوٹا سا عمل بتائیں. مجھے آپ کو چھوٹا سا عمل بیمار رہتا بتاؤں انشاءاللہ چھوٹا سا عمل بتاؤں گا. ہر نماز کے بعد، مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے آپ سے بات کرتے. ہر نماز کے بعد 35 بار محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ. ایک تو ہر نماز کے بعد 35 بار یہ پڑھنے کی ترتیب بنائیں، اور دوسرا سارا دن کھلا پڑھیں یا مسبب الاسباب سبب لی الخیر. بس یہ 2 کام کر لیں، اور اس سے علاوہ ابکری کے پہلے جو وظائف کر رہے ہیں ان کی بھی اجازت ہے. آمین. تو حضرت صاحب جو میرا بڑا بیٹا ہے وہ ابھی اپنا گھر چھوڑ کے میری بہو نے سے گھر سے نکال دیا. وہ بھی میرے گھر میں ہے. جی اس کی بیوی ڈیورس مانگ رہی ہے. 2 بچیاں بھی، ایک 5 سال کی ہے، ایک 2.5 سال کی ہے. تو اس نے غصے میں اسے 2 بار طلاق بھی بول دیا. تو اس کا کہیں اور چکر چل رہا ہے. وہ کہتے میں نے نہیں رہنا، یہ کہتا میں نے ڈیورس نہیں دینی. تو چھوٹے بیٹے کی جو بیوی تھی اس کا ایک بیٹا بھی، اس نے ڈیورس لے لیا. وہ میری نند کی بیٹی تھی. آپ عرض کر رہا ہوں یہی 2 عمل اگر آپ کچھ عرصہ لگاتار توجہ یقین دھیان سے کر لیں، یہی 2 عمل آپ کو اس کے عمل سے بہت نفع اور فائدہ ہوا ہے اور ہوگا انشاءاللہ. فقیر کی دعائیں ہیں، کریم آپ کو ہمیشہ خیر عطا کرے گا انشاءاللہ. آپ کو سلامت رکھیں. اچھا حضرت صاحب ایک اور بات پوچھنی تھی. وہ جو میں سورۃ کوثر کا وظیفہ کر رہی ہوں 129 بار، وہ فجر ٹائم پڑھتی ہوں. آپ سے کہہ رہا ہوں آپ کو تمام وظائف کی اجازت ہے. اللہ والے تمام وظائف کی اجازت ہے. بہت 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 شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کو صحت دے انشاءاللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ کالوں کا بہت زیادہ لوڈ ہے، کٹ رہی ہیں، آپس میں ملتی ہیں، تھوڑا سا وقت ہوتا ہے. السلام علیکم. حضرت یہ مسئلہ ہے میرا کہ مجھے یہاں پہ تقریباً آسٹریلیا میں 9 سال ہو گئے ہیں حضرت. اور میرا جو ہے میں بیمار رہتا ہوں، مجھے شوگر بھی ہے. ہماری والدہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی اور میرا کوئی بھی معاملہ ٹھیک نہیں ہو رہا ہے حضرت. اچھا. اور جادو ہے، نظر ہے. اور حضرت میری نہ شادی ہو رہی ہے، میری تقریباً 34-35 سال عمر ہو گئی ہے. جی. تو اور حضرت مجھے ڈائبٹیز بھی ہے، میں بیمار بھی رہتا ہوں. اور گھر میں بھی والد بھائیوں کے ساتھ ہماری لڑائی ہے اور وہ بھی ہم پہ جادو کرتے ہیں، تسبیحات کرتے ہیں، ٹونے ہنستے ہیں پراپرلی. تو ہماری 2 بہنیں بھی ہیں، ان کے بھی رشتے نہیں ہو رہے حضرت. اور ایک بھائی ہے، اس کی آنکھیں خراب ہو چکی ہیں. ایک لیفٹ آئی اس کی جو ہے حضرت وہ خراب ہو چکی ہے 30%، اور ایک رائٹ چلتی تھی اب وہ بھی تقریباً خراب ہو گئی ہے. اب وہاں سے بھی اس کو نظر نہیں آتا، وہ پڑھ بھی نہیں سکتا، اور اس کو نظر بھی تقریباً 100 میٹر تک آتا ہے. جی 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 جی. اچھا اچھا اچھا. اللہ پاک ہمیشہ آپ کوئی دعا فرمائیں. جی اچھا ایسا کریں آپ. جی جی آپ بول لیں، آپ بول لیں، پھر میں بات کرتا ہوں. بول لیں آپ. جی حضرت مسئلہ یہ ہے کہ میں خود بھی بہت بیمار رہتا ہوں اور میری بہنیں بھی بڑی بیمار رہتی ہیں اور ہماری والدہ فوت ہو چکی ہیں. سنیے جی جی. یا عزیز ہو یا فتح ہو، یا عزیز ہو یا فتح ہو، بہت توجہ سے پڑھیں. دن رات وضو بے وضو پڑھیں. سارا گھرانہ سینکڑوں ہزاروں لاکھوں پڑھے یا عزیز ہو یا فتح ہو. ایک تو یہ بہت یقین اور اعتماد اور توجہ سے پڑھیں. اور دوسرا آپ وہ نفل جو میں نے 15 شعبان کو نیٹ پہ ڈالے ہیں، ان نفل کو دن میں کسی وقت ایسے وقت میں جب آپ پورا دھیان سے توجہ سے پڑھیں. یہ 2 چیزیں کر لیں. اور جمعے کے دن عصر اور مغرب کے درمیان 70 بار آیت الکرسی. بس انشاءاللہ ہمیشہ کی رحمت اور ہمیشہ کا کرم ہوگا اور ہمیشہ کا فضل ہوگا. آج میں باہر تھا تو مجھے ایک صاحب ملے اور کہنے لگے کہ مجھے پچھلے 1 سال سے سخت کانسٹیپیشن قبض ہے، جس کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں اور میرے معدے کے مسائل، اور اس کی وجہ سے میری زندگی اجڑن ہو گئی ہے. میں نہ کام کر رہا ہوں نہ کاج کر رہا ہوں. کوئی ایسا ٹوٹکا ہو. بہت سے لوگ ہیں ہمارے جو کہ بر صغیر پاک و ہند کی غذائیں ایسی ہیں جو کہ ساری کی ساری چٹکاروں والی، مثالوں والی، جس سے معدوں کے مسائل بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو یہاں پر کوئی ٹوٹکا آپ ایسا بتا دیں تاکہ لوگ ناظرین اس سے مستفید ہوں. آج کل ہر تیسرا بندہ اس کا شکار ہے. سب سے پہلا ٹوٹکا تو یہ ہے کہ جو بہترین پہلوان ہے وہ دسترخوان پہ پہلوان ہوتا ہے.
ہاتھ رک جانا، اور اگر کسی وقت میں زیادہ کھا بھی لیا تو اپنے آپ کو ایک وقت کا فاقہ دے دیں، اس سے بڑا کوئی ٹوٹکا نہیں ہے، اور یہ آخری ٹوٹکا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے، اس پہ کنٹرول بہت ضروری ہے۔ دواؤں پہ جو بندہ بھروسہ رکھتا ہے، ایک وقت آتا ہے دوائیں بھی کام کرنا چھوڑ جاتی ہیں۔ اور دوسرا، مصری 1 پاؤ 250 گرام، میٹھا سوڈا 50 گرام، اور ست پودینہ 10 گرام۔ یہ چیز اگر باریک پیس لیں، آپس میں ملا لیں، مصری ہی پیسنی ہے، باقی تو پیسا ہوا ہوتا ہے، اور اس میں میٹھا سوڈا اور ست پودینہ ڈال کے خوب رگڑیں، آدھا چمچ سے 1 چمچ صبح شام استعمال کریں، صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو صحت، تندرستی اور بہت زیادہ خیر ملے گی۔ تو قبض کا مسئلہ جو لوگوں کا ہے؟ جی، قبض کا مسئلہ اس وقت ہوتا ہے جب ہم ایسی چیزیں کھاتے ہیں جو بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں، جن میں گھی، تلا ہوا زیادہ ہوتا ہے، تو اس سے تو قبض ہوگی۔ اور قبض کا علاج پانی زیادہ پینا، اور ایسی سبزیاں اور ایسے پھل جو بہت سستے ہوں، مہنگے نہ ہوں، وہ کھانے کے طور پہ کھانا۔ اور یہ دوا خود قبض کا علاج ہے، یہ دوا بھی خود قبض کا علاج ہے۔ بالکل ٹھیک، انشاءاللہ۔